احباب اکرامی قدر شابان شریف اپنے سفر اختتام کی طرف رواں ہے اور آج اس کی سترہ چکی اسی ماہ معظم محتشم میں جہاں بڑے بڑے اولیاء کرام ازام محدثین کرام کہ اورس ہوتے ہیں کہ ان کا وشال کمال ہوا تو ایک قول کے مطابق امام الائمہ کشف الغمہ سراج الائمہ امام المحدثین والفقہا والمدققین حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال با کمال بھی اس ماہ معظم میں ہوا اگرچہ اکثر نے رجب شریف کا بیان کیا بہرحال میں نے اس حوالے سے مناسب جانا کہ ہم آج کے خطبہ جمعہ میں حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حضور خراج عقیدت پیش کریں حضرت و شرعی مسائل موٹی سے دو قسم میں ہوتے ہیں ایک یہ ہے کہ ایک مسائل کی قسم وہ ہے کہ اس میں دوسری کوئی رائے موجود نہیں صرف ایک ہی بات ہے یعنی نصوص قطعیہ سے ایک ہی بات ثابت ہے اور اس میں کوئی اختلاف کی صورت موجود نہیں ہے جس طرح نماز فرض ہے تو فرض ہی فرض ہے اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ نماز فرض نہیں بلکہ یہ متفقن علی مسئلہ ہے کہ نماز فرض ہے زکاة فرض ہے روزہ فرض ہے صاحب استعداد پر حج فرض ہے صاحب نصاب پر زکاة فرض ہے اور دوسری مسائل کی قسم ہے کہ جس میں صحابہ کرام علیہ مردوان کے مختلف ملکوں میں پھیل جانے کی وجہ سے اختلاف کیا ہوا؟ کیونکہ احکامات اسلامیہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر بیک وقت تو نازل نہیں ہوئے دین اسلام کے تمام احکامات تقریباً تئی سال, تئی سال, تئی سال کے عرصے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم علیہ السلام پر نازل فرمائے تو جس صحابی نے رسول پاک کی جس قدر صحبت پائی اس صحابی نے وہ اپنے سینے میں محفوظ کیا اور این ممکن ہے کوئی ایسی چیز ہو کہ کسی وقت ہوتی ہو کوئی حکم کس وقت خاص آیا ہو اور بعد میں اس کو ترک کر دیا گیا ہو اس میں ایک قسم ناسخ منسوخ کی بھی ہے کہ قرآن مجید قرآن فرقانِ مرحب حمید میں تک بعض آیات طیبات ایسی ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ شانہو کی ذات نے بعد میں منسوخ اور جس صحابی کو جو پہنچا وہ لے کر اپنے وطن معلوف پہنچا اور اپنے اہل علاقہ کو اہل وطن کو دین اسلام کی تبلیغ کی تو اس اعتبار سے مسائل میں کچھ اختلاف واقع ہوا تو اس کو یوں سمجھ لیں کہ مسائل میں دلائل, میں دلائل میں تعارض پیدا ہونے کی وجہ سے دلائل کے اختلاف کی وجہ سے یہاں پر اختلاف رائے واقع ہوا تو پوری امت مسلمہ کے جو متفقہ امام ہیں چار پہلا حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ حضرت سیدنا امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سیدنا امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ حضرت سیدنا امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ تو جس امام کو جو دلیل پہنچی اس نے اس کو قوی جانا تو اس پر عمل بھی کیا اور اس پر اپنے متبعین کو مخلدین کو حکم بھی دیا اب حکم شرع پاک یہ ہے جہاں پر دلائل کا تعارض ہوا اختلاف ہوا وہاں پر امت کے لیے دین امت جو ہیں ان کی اتباع کو شریعت نے ضروری قرار دیا کہ شریعت کے احکامات کو سمجھنے کے لیے ان آئمہ مجتہدین جن کو فی شرع کہتے ہیں ان کی تقلید جو ہے, ہے ان کی جو ہے وہ ضروری ہے ان کی پیروی جو ہے وہ ضروری ہے ان کی پیروی کے بغیر دین اسلام کی سمجھ کا دعویٰ باطل اور مردود ہے یہاں تک یہاں تک یہاں تک سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سرکار فرماتے ہیں یہ میرے پاس در منصور حضرت امام جلال الدین سیوتی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب موجود ہے اس کی قرآن مجید کی تفسیر میں امام جلال الدین سیوتی نے حدیث نقل کی ہے سرور کائنات علیہ اللاۃ السلام سرکار نے فرمایا ایک آدمی ہے نماز بھی پڑھتا ہے روزہ بھی رکھتا ہے حج بھی کرتا ہے زکوٰۃ بھی دیتا ہے جہاد بھی کرتا ہے پر پھر بھی منافق کا منافق ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز بھی پڑھتا ہے حج بھی کرتا ہے روزہ بھی رکھتا ہے زکاة بھی دیتا ہے جہاد بھی کرتا ہے پر پھر بھی منافق کا منافق ہے صحابہ کرام علیہ مردوان نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور اس کی نفاق کی اس کی منافقت کی کیا علت ہے تو نبی محترم علیہ السلام نے فرمایا اپنے امام پر تان کرنے کی وجہ سے اپنے امام کی بدگوئی کرنے کی وجہ سے اپنے امام کی توہین و تنقیس کرنے, کرنے کی وجہ سے یعنی کسی نہ کسی امام کے ساتھ وابستگی شریعت متحرہ میں لازم اور ضروری ہے قرآن مجید فرقان حمید میں دوسری جگہ پندروے اس بارے میں اللہ پاک نے دو ٹوک لفظوں میں ارشاد فرمایا کلونا یوم کلّہ فرمایا قیامت کا دن ہوگا ہر شخص کو اس کے امام کے نام سے آواز دی جائے اور یہ تفسیر رحول بیان موجود ہے عربی زبان میں اس میں صاف لکھا ہے اس وقت کہا جائے گا اے فلاں حنفی اے فلاں شافعی اے فلاں حنبلی اے فلاں مالکی اس عنوان سے آواز دی جائے گی تو خلاصہ یہ ہے خلاص کہ کسی نہ کسی امام کی تقلید کرنا واجب ہے غیر کو تو ہم اہل سنت احناف حنفی دین متحرہ کو سمجھنے کے لیے جس سستی کی مدد لیتے ہیں جن کی ہم تقلید کرتے ہیں ان کا نام ہے نعمان بن ثابت کنیت ہے ابو حنیفہ لقب پوری امت کے اتفاق سے امام یہ جو ابو کو نیت ہے اس بارے میں ہمارے بعض عام ماحول میں ایک غلط بات گردش کرتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ ابو حنیفہ جو آپ کی کنیت ہے یہ آپ کی بیٹی کی وجہ سے ہے کہتے ہیں جی کہ امام صاحب کے پاس ایک مسئلہ آیا امام صاحب کو اس کا حل نہیں آتا تھا تو بیٹی نے کہا کہ ابا جی میں مسئلہ بتاتی ہوں مگر آپ میرا نام اپنے نام کے ساتھ لگائیں گے تو یہ ساری بات جھوٹ کا پلندہ ہے اس بات کا قتل کوئی ثبوت نہیں بلکہ امام اعظم ابو حنیفہ کے ایک بیٹے کے علاوہ دوسری کسی اولاد کا نرینہ بھی اولاد نہیں اور مطلب جو ہے کوئی صاحب زادی بھی آپ کی نہیں ہے صرف ایک بیٹا ہے اس کا نام حضرت حماد ہے سیدنا امام اعظم ابو رضی اللہ تعالیٰ عظیم ہستی ہاں ہیں کہ ان کی ولادت سعادت ایک قول کے مطابق سٹھ ہجری میں ہوئی اور ایک قول کے مطابق اسی ہجری میں ہوئی اکثر نے اسی ہجری کے قول کو زیادہ مطلب جو ہے فالو کیا اور اس کو قبول کیا مگر اسی جی کا قول بھی اگر آپ لے لیں تو یہ دور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا دور ہے حضرت سیدنا امام اعظم ابو رضی اللہ تعالیٰ نو کو یہ شان اور شرف حاصل ہے کہ سیدنا امام اعظم ابو رضی اللہ تعالیٰ نو سرکار نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا دور پایا ہے بلکہ صحابہ کا فیض آپ کو خاندانی وراثت میں ملا کہ آپ کے دادا جی کا نام ہے زوتی آپ کے والد ثابت جب پیدا ہوئے مولا علی شیر خدا کررم اللہ وجہ الکریم کا دور خلافت تھا کہتے ہیں آپ کے دادا جی نے فالودہ بنایا اور سب سے پہلے دنیا میں فالودہ بنانے والے امام ابو نفا کے دادا جی تھے وہ انہوں نے فالودہ لیا اور اپنا بچہ گود میں لیا اور مولا کائنات مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ ان کی بارگاہ میں آئے مولا علی کی گود میں رکھا تو مولا علی شیر خدا کرم کر اللہ وجہ الکریم نے امام اعظم ابو نفا کے ابا جی کے لیے حضرت ثابت کے لیے دعا فرمائی, دعا فرمائی. یہ محدثین کہتے ہیں یہ مولا علی شیر خدا کی دعا کی برکت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ثابت کو امام اعظم ابو حنیفہ جیسا بیٹا عطا فرمایا سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ نو یہ وہ عظیم ہستی ہے کہ جب آپ کی ولادت ہوئی شہر میں تو اس وقت تقریباً بائی کے قریب چار سے لے کر بائی تک یہ مختلف اقوال جو موجود ہیں اس میں صاف ہے کہ سیدنا امام اعظم نے چار سے لے کر بائی صحابہ تک کی زیارت بھی کی ہے اور ان میں سے بہت سارے کرام کرامل مردوان سے علم دین بھی حاصل کیا ہے یعنی ان کے علاوہ جتنے آئمہ ہیں امام مالک ہیں امام شافی ہیں امام احمد بن امبل ہیں امالت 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 بل امالت بل بل ان میں سے کسی کو یہ شرف نہیں ہے کہ ان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے دین کا کا علم حاصل کرنے شرف حاصل ہوا ہو یہ اگر شرف حاصل ہوا ہے تو اللہ پاک نے ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ کو عطا فرمایا حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ اور یہ شہر کوفہ جو ہے شہر سب سے پہلے سترہ اجری میں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ سرکار کے حکم سے قائم ہوا اس میں بہت سارے بے شمار صحابہ محدثین امام زہبی رحمہ اللہ دیگر محدثین نے لکھا ہے کہتے ہیں کوفہ شہر میں اس وقت پندرہ سو صحابہ اکرام علی مردوان جلوہ فرما ہوئے پندرہ سو صحابہ میں ستر صحابہ وہ تھے جو بدری صحابی تھے ان سب کا دینی معلم دینی استاد بنا کر حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا اور جب امام صاحب کی ولادت ہوئی تو کم بیش بائیس اور ایک قول یہ بہتر کا بھی قول آتا ہے کہ اس وقت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سرکار کے بہتر صحابہ اکرام علی مردوان کی زیارت کا ان کو شرف حاصل ہوا ہے اور یہ وہ بات ہے یہ وہ شان ہے کہ رسول پاک نے فرمایا مشکات دیگر کتابوں میں حدیث ہے فرمایا جس نے ایمان کی حالت میں مجھے دیکھا اس پر بھی جہنم کی آگ حرام ہے اور جس نے میرے دیکھنے والے کو دیکھا اس پر بھی جہنم کی آگ حرام ہے یعنی جو صحابی ہے اس پر بھی جہنم کی آگ حرام ہے اور جو صحابی کا دیدار کرنے والا تابی ہے, بھی ہے اس, اس پر بھی جہنم بھی بھی کی آگ بھی حرام بھی ہے اور سیدنا امام اعظم ابو, ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ وہ عظیم مستی ہیں جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سرکار کے صحابہ کا نہ صرف دور پایا بلکہ ان سے روایات بھی حاصل ہیں رسول پاک علیہ السلام سرکار سے روایتیں بھی صحابہ کے صرف روایتیں بھی حاصل کی ہیں دنیا میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بڑا نام پایا مگر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جو سب سے اونچی سند ہے عالی سند ہے بلند سند ہے عظمت اور شان والی جو سند ہے صحیح بخاری شریف میں اس کو کہتے ہیں سلاسی سلاسی کا کیا مطلب ہے کہ امام بخاری رحمہ اللہ اور رسول رحمت کے درمیان حدیث بیان کرنے میں تین واسطے ہیں اس کو کہتے ہیں سلاسی بخاری شریف کی ساڑھے سات ہزار تقریباً احادیث میں پوری صحیح بخاری شریف میں بائیس روایات ہیں جن کو سلاسی کہتے ہیں سلاسی روایات یہ سب سے بلند روایت ہے اور یہ بات سمجھیے اور غور کیجئے امام بخاری کی سب سے بلند سند تین راویوں والی ہے رسول پاک تک اور امام اعظم ابو نیفہ کو اللہ نے یہ شرف عطا کیا ہے کہ ان کے اور رسول پاک کے درمیان ایک راوی ہے وہ صحابی رسول ہے یعنی صحابہ علی مردوان سے انہوں نے دین کو سیکھا ہے سرور کائنات علیہ السلام کے صحابہ سے جس نے دین کو سیکھا ہو اس کی عظمت اور جلالت شان کا کیا کہنا اور یہ بات یاد رکھیے یہ ان کا تابعی ہونا جو ہے یہ بڑے بڑے جلیل القدر چوٹی کے آئماں نے مانا ہے یہ اس وقت میرے پاس تہذیب الکمال امام یوسف مصری کی کتاب ہے سیر علام النبالہ امام زابی کی کتاب جلد نمبر پانچ ہے اس اور تذکرات الحفاظ امام زابی کی جلد نمبر ایک ہے الکاشف جلد نمبر تین امام زابی کی کتاب ہے اور اس کے علاوہ بشمار کتابوں میں یہ بات صاف اور دو ٹوک لفظوں میں لکھی ہے کہ سیدنا امام آزم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ سرکار نے نبی پاک کے صحابہ اکرام علی مدوان کا دیدار باکمال کیا ہے اب سیدنا امام اعظم ابو نفا نے صحابہ کے دیدار کے ساتھ ساتھ صحابہ اکرام علی مردوان کے جو دیدار کیا ہے آج بعض لوگ اس بات کا انکار کرتے ہیں مگر بات یاد رکھیے ان انکار کرنے والے موترزین کے اکابر نے بھی مانا ہے یہ میرے پاس اس وقت کی کتاب ہے سیرت سنائی یہ سیرت سنائی مولوی عبد المجید خادم سودروی کی کتاب ہے اس کا صفحہ نمبر ہے چھپن اس پر صاف لکھا ہے کہتا ہے تابعین حضرات میں حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو خاص اہمیت حاصل ہے کہتا ہے کہ نبی پاک کے جو صحابہ کا دیدار کرنے والے لوگ ہیں ان میں امام اعظم ابو حنیفہ کو بڑی اونچی شان حاصل ہے یعنی یہ سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ سرکار کی خاص عظمت اور شان ہے خود حضرت داتا گنج بخش علی رضی اللہ تعالیٰ سرکار یہ کشف شریف میرے پاس موجود ہے اس کا صفحہ نمبر تیتر فارسی کا ہے اور اس میں صاف لکھا ہے داتا داتا صاحب صاحب اللہ علیہ فرماتے ہیں داتا صاحب کہتے ہیں کہتے کہ سب سے پہلے سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ نے جو حج کیا ہے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے سرکار حج کے لیے تشریف لائے تو دیکھا کہ کعبہ شیف کے قریب ایک بہت بڑا مجمع لگا ہوا ہے جیسے کوئی درس حدیث ہو رہا ہے آپ کے ابا جی آپ کے والد گرامی آپ کے ساتھ تھے کہتے ہیں کہ سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ نو سرکار نے پوچھا یہ کیا ہو رہا ہے یہاں کون سی ہستی جلوہ فرما ہے تو بتایا گیا کہ یہاں پر حضرت عبداللہ بن حارس نبی کریم علیہ السلام کے صحابی ہیں وہ تشریف فرما ہیں اور وہ حدیث بیان فرما رہے ہیں تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نے حضرت عبداللہ بن حارس رضی اللہ تعالیٰ نو سے روایتیں کی سماعت حدیث کا شرف حاصل کیا اور امام عظم ابو حنیفہ کو اللہ پاک نے بچپن سے یہ شرف عطا فرمایا ہے کہ جب امام اعظم امام شابی امام شابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ترغیب پر علم علم دین کی طرف مائل ہوئے علم کلام میں ایک درک حاصل کیا مہارت کامہ تامہ حاصل کی پھر علم مناظرہ میں مہارت تامہ حاصل کی پھر علم فقہ میں امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیس سال صرف کیے امام اعظم کے اساتذہ کہ جو اسمائے مبارکہ کتابوں میں موجود ہیں ان میں ساتھ لکھا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام کے صحابہ تابعین تبا تابعین میں امام اعظم ابو حنیفہ نے چار ہزار محدثین کرام سے درس حدیث لیا ہے چار ہزار صحابہ کرام علیہ مردوان اسے اور تابعین تبا تابعین محدثین جو ہیں ان کی شگردی کا شرف حاصل کیا دین کا علم حاصل فرمایا ہے اور امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے علم مناظرہ میں علم کلام میں ہر علوم و تمام علوم و فنون میں ایسے ماہر تھے کہ ابھی تو مہارت تامہ حاصل ہونا تھی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے سرکار کی عمر کہتے ہیں بارہ سال ہے بارہ سال کی عمر کہتے ہیں امام صاحب کوفہ شہر کے اپنے ابا جی کے ساتھ جا رہے تھے کا کا ایک دل دل کو چودری نما بہت بڑا کو چوٹی عالم, عالم ہے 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 وہ فرقہ جو اللہ تعالی کے وجود دل کا انکاری ہے کہتے ہیں وہ للکرے مار رہا ہے للکار رہا ہے مسلمانوں کو مسلمانوں میرے سوالات کے جوابات دو بڑے بڑے علماء ف موجود ہیں مگر سوال بڑے عجیب و غریب طریقے سے کرتا ہے سب مطلب انگوشت بندندہ ہیں حیران ہیں کہ اس کو کیا جوابات دیے جائیں امام اعظم ابو نیفا نے مجمع کو چیرا کہا کیا ہے کہا یہ ایک فلاں ہے جو مطلب روم کا آدمی ہے یہ دہریہ ہے اور مسلمانوں کو علماء کو للکار رہا ہے کہا میں اس کے سوالات کے جواب دیتا ہوں لوگ کہنے لگے تو تو ایک بچہ ہے بارہ سال تیری عمر ہے یہاں پر پچاس کی سال کی عمروں والے بڑے بڑے علماء ف موجود ہیں مگر وہ بھی حیرت میں ہیں حیرت زدہ ہیں کہ اس کو کیا جواب دیا جائے امام اعظم ابو نفا نے فرمایا دیکھو تو صحیح ابھی میں اس کو کیسا جواب دیتا ہوں امام اعظم کو اس کے سامنے پیش کیا گیا کہ ہمارا یہ بچہ تمہارے سوالات کے جواب دے گا اب کہتا ہے وہ جو روم کا دیریہ ہے کہتا ہے تخت پر بیٹھا ہے کہتا ہے میرے سوال کے جواب دو امام اعظم ابو نیفا نے فرمایا پہلے سوالات جوابات کی کیفیت تو پیدا کرو پھر جواب بھی دوں گا کہتا ہے وہ کیفیت کیا ہوگی امام اعظم ابو نیفا نے فرمایا جو سوال کرتا ہے وہ نیچے ہوتا ہے اور جو جواب دیتا ہے وہ اوپر اوپر تخت پر بیٹھا کرتا ہے اس کی مسند اوپر ہوتی ہے لہذا تم نیچے اترو پہلے مجھے اوپر بیٹھنے دو اب بات تو معقول تھی اس کو مجبورا نیچے اترنا پڑا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ تخت نشین ہوئے تخت پر جلوہ فرما ہوئے فرمایا پوچھو کہتا ہے اللہ ہے فرمایا ضرور ہے یقینا ہے تو کہنے لگا اگر اللہ ہے تو یہ بتاؤ کہ اس وقت وہ کیا کر رہا ہے اس وقت وہ کیا کر رہا ہے امام اعظم کو اللہ پاک نے جو عظمت اور شان اور علم و فضل عطا فرمایا جو ذہانت عطا فرمائی ہے امام اعظم ابو نفا نے فوراً کہا کیا کہتا ہے کہتا ہے اللہ کیا کر رہا ہے پر میں ابھی تجھے پتا ہی نہیں چلا کہ اللہ نے تجھے نیچے اتار دیا ہے مجھے اوپر بٹھا دیا ہے ابھی بھی مجھ سے پوچھتا ہے کیا کر رہا ہے اللہ اکبر پر گرامی قدر اب دوسرا سوال کیا ہے دوسرا سوال کرتا ہے کہتا ہے اللہ ہے فرمایا ضرور ہے کہنے لگا پھر اللہ کا چہرہ کس طرف ہے اللہ اکبر پر اب ایسے سوال کیا فرمایا ایسا کرو چراغ لاؤ چراغ لایا گیا چراغ لایا گیا چراغ کو جلایا گیا امام اعظم ابو نیفا نے فرمایا اب یہ بتا کہ اس کا منہ کس طرف ہے کہنے لگا اب سوچ میں پڑ گیا کہ اس کا منہ کس طرح بتاؤں فرمایا ایک چراغ تک تیری عقل کی رسائی نہیں ہوتی اور تو رب تک رسائی حاصل کرنا چاہتا ہے